बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू सुबह सवेरे पाकिस्तान। मैं हूं हमजा तारड़ और मैं हूं इशाल सुलेमान, और उम्मीद करते हैं कि आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे। हमजा, आज मैं आपको पूछूंगी कुछ। स्कूल टाइम था जब आपका, जब आप स्कूल जाते थे तो हाफ डे, क्या टाइम था, वाकई क्या टाइम था, अय्याशी का टाइम था वो। लेकिन हमजा, जब आप स्कूल जाते थे हाफ डे होता था, एक फ्राइडे का डे रखा जाता था जिसमें आपको आधी छुट्टी जिसे कहते हैं चले जाते थे आप, तो कितना खुश होते थे आप? अच्छा, सबसे अच्छा दिन शायद वही होता था, क्योंकि हमें पता तो होता था कि जी सैटरडे संडे को छुट्टी हुआ करेगी, वो तो पहले से ही जो है ना फाइनल होता था। लेकिन जब आपको इस तरह हाफ डे मिलता था तो उसकी खुशी बाकी दिनों से बिल्कुल अलग होती थी कि अभी स्कूल पहुंचे हैं और अभी हमारी छुट्टी भी हो जाएगी। लेकिन इसके ऊपर एक रिसर्च है, कैरोलिना में एक रिसर्च की गई है जिसके मुताबिक ये कहा जा रहा है कि अगर अपने एम्प्लॉइज को, मतलब आप ऑफिस जाने के बाद अपनी प्रोफेशनल लाइफ शुरू करने के बाद भी ये इंजॉय कर सकते हैं हाफ छुट्टी, कि आपको अगर हाफ डे कर दिया जाए आपकी ड्यूटी का, तो आप ज्यादा अच्छे से परफॉर्म कर सकते हैं। अच्छा, अगर आप वर्कर्स को इदारों के अंदर या कारखानों के अंदर एक दिन या 2 दिन हाफ डे दे दिया करें तो शायद उनकी परफॉर्मेंस बेहतर हो जाएगी। अच्छा, इसी तरह से ना स्पेन में भी एक मॉडल लाने की कोशिश की जा रही है इशाल। वो कह रहे हैं कि अगर हम 3 दिन हफ्ते में छुट्टी दे दें एक एम्प्लॉय को, तो शायद उसकी परफॉर्मेंस जो है वो 5 दिन काम करने से 4 दिन में ज्यादा अच्छी होगी। उसको लगेगा कि बहुत ही अच्छी हो जाएगी। हमजा, अगर 3 दिन हफ्ते में ऑफ करना पड़े और फिर आपको कितने दिन बाकी रहे, 4 दिन काम करना पड़े, तो यार क्या बात होगी। तो मेरे ख्याल में सभी इससे बड़े एग्री होंगे, लेकिन हमारे पाकिस्तान में नहीं है। ये स्पेन में एक मॉडल लाने की कोशिश की जा रही है कि शायद इससे परफॉर्मेंस बेहतर हो सकती है। इसका मतलब यह है कि वर्क प्लेस के ऊपर अगर थोड़ा सा प्रेशर कम होगा वर्कर्स के ऊपर जो वहाँ पर काम कर रहे हैं, तो उनकी परफॉर्मेंस जो है बेहतर हो जाती है। हमने ये भी देखा, इस तरह की रिसर्चेज हम पढ़ा करते थे, केस स्टडीज़ होती थी कि जहाँ पर कई कारखाने ऐसे होते हैं कि जहाँ पर बहुत स्ट्रिक्टनेस कर दी जाती है, वहाँ पर परफॉर्मेंस डाउन होना शुरू हो जाती है वर्कर्स की। तो इस तरह के कुछ मॉडल्स लाने की कोशिश की जा रही है। इनके ऊपर रिसर्च होती भी रहती है। ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर एक बहुत बड़ा टॉपिक है। देखते हैं कि ये रिसर्चेज फ्यूचर में अप्लाई भी होती हैं कि नहीं होती, कितनी कामयाब साबित होती है। ठीक है, अभी सबसे पहले बात करेंगे कोरोना वायरस की। सूरत हाल जो है मज़ीद शिद्दत इख्तियार करती जा रही है। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में कोरोना वायरस इस वक्त विशाल बहुत तेज़ी से फैल रहा है और अवाम ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करने को तैयार नहीं है। लोग भुला चुके हैं कि पिछले साल हम कितनी मुश्किलात में चले गए थे, और अब जिस तरह के इंदिए दिए जा रहे हैं हुकूमती जो नुमाइंदगान हैं उनकी जानिब से, ऐसा ही लग रहा है कि शायद हमें फिर से सख्त लॉकडाउन पे जाना ना पड़ जाए अगर हमने एहतियात ना। बिल्कुल, क्योंकि अवाम जो है वो सीरियस होने का नाम नहीं ले रहे, जिसकी वजह से हालात मज़ीद बिगड़ सकते हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने भी कोरोना वैक्सीन लगवाई है। उन्होंने वबा की तीसरी लहर के पेश नज़र आवाम से SOPs पर अमल करने की अपील की है। इससे पहले भी अगर हम देखें तो हमजा बार बार हुकूमत की जानिब से भी कहा जाता रहा कि खुदारा एहतियात कीजिए। हम लोग खुद बैठकर खबरों में, प्रोग्राम्स में यही आवाम को कहते रहे कि खुदारा एहतियात कीजिए। एहतियात से ही आप खुद को और दूसरों को महफूज रख सकते हैं। लेकिन हम देखते हैं कि हमारा जो अमूमी रवैये हैं वो ऐसे हैं कि हम अगर उस बीमारी से निकल आए हैं या हमारे किसी रिश्तेदार को या खुदा न खास्ता किसी अपने को नहीं हुआ, तो हम इस चीज़ को मानने को तैयार ही नहीं है। और कहते हैं लोग, ये बातें करते हैं कि जी कि ये तो मीडिया पे ही सिर्फ कोरोना है, हमारे तो जानने वाले को नहीं हुआ। खैर, अल्लाह करे कि आपके किसी जानने वाले को ना हो, लेकिन ये बहुत संजीदा मामला है। वफाकी वज़ीर असद उमर की ज़ेर सदारत NCOC का इजलास भी हुआ है, जिसमें शहरियों की जानिब से SOPs का ख्याल ना रखने पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया। और इजलास में ये भी बताया गया कि मुल्क में मुस्बत केसेस की जो मजमूई शरह है वो 7.5% से भी ज़ायद हो चुकी है। 7.5% से भी ऊपर चली गई है। और तमाम बड़े शहरों में, क्योंकि शहरों के जो लोग हैं उनको कहा जाता है कि वो ज़्यादा वेल एजुकेट होते हैं, वो ज़्यादा सोच और समझ रखते हैं। इसके बावजूद शहरों में मुस्बत केसेस की शरह 5% तक पहुंच चुकी है। मगर मास्क के इस्तेमाल और समाजी फासलों की खिलाफ वर्जियाँ भी रिपोर्ट हो रही हैं। अगर हम बात करें बड़े शहरों की, तो बड़े शहरों में इस वक्त केसेस ज़्यादा हैं बनिस्बत गाँव देहातों के। अच्छा, उसकी रीज़न ये है ना कि लोग यहाँ पर बड़ी तादाद में होते हैं, यहाँ पर एक्टिविटीज़ ज़्यादा हो रही होती हैं। फिर ये देखें, अगर छोटे इलाकों से भी लोग आते हैं यहाँ पर ख़रीदारी
کرنی ہوتی ہے, مارکیٹس میں جا رہے ہوتے ہیں, یہ ایک بہت بڑی ریزن ہے. اسد عمر نے خبردار کیا ہے کہ نئی کرونا لہر بہت زیادہ خطرناک ہے اور مثبت کیسز میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے, جس کے باعث حکومت عوامی سرگرمیوں پر سخت پابندیاں لگا سکتی ہے. یہ وہ انڈیا ہے جس کا میں ذکر کر رہا تھا, اور کورونا کی تیسری لہر سے مریضوں کا بھی بڑا بوجھ لاہور سمیت پنجاب کے بڑے شہروں خاص طور پہ سرکاری ہسپتالوں پر پڑ رہا ہے. بالکل ایسے ہی سرکاری ہسپتالوں پر پڑ رہا ہے, جہاں چند مرکزی سہولتوں میں سے بستر کی گنجائش پہلے ہی زیادہ سے زیادہ حد کو پہنچ چکی ہے. مطلب بستر جو ہے وہ پہلے ہی, آپ کو پتہ ہے ہسپتالوں کی صورتحال یہ ہے کہ مریض دیگر شہروں سے بھی یہاں پر لاہور کے جانب رخ کرتے ہیں, پھر اس کے بعد اگر کرونا کی صورتحال ہے تو اور زیادہ پریشر بڑھ گیا ہسپتالوں پہ, تو اس لیے ہمیں احتیاط کی ضرورت ہے. دوسری جانب خیبر پختونخوا حکومت نے بھی صوبے بھر میں مکمل لاک ڈاؤن کا اندیا دے دیا ہے. ہاں جی, اور یہ کامران بنگش بات کر رہے تھے جو کہ معاون خصوصی ہیں. انہوں نے کہا کہ مارکیٹس کا وقت محدود کرنے پر بھی اس وقت سوچا جا رہا ہے. تمام صوبے جو ہیں اس طرح کے فیصلے کر رہے ہیں. حکومت کے لیے ہم بارہا آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ یہ فیصلے آسان نہیں ہیں. حکومت کے پاس آخری آپشن یہ ہوتا ہے کہ وہ اس طریقے کی جو ہے پابندیاں لگانا شروع کر دے. حکومت نہیں چاہتی کہ معیشت بند ہو جائے, حکومت نہیں چاہتی کہ مارکیٹس بند ہو جائیں, لیکن اتنی مجبور ہو جاتی ہے کہ کرنا پڑتا ہے کیونکہ ہم احتیاط نہیں کر رہے ہوتے. خیر, اس وقت یہ تیسری لہر کتنی خطرناک ہے جاننے کی کوشش کریں گے. پنجاب میں کتنا پڑ چکا ہے کرونا وائرس کا, خاص طور پر جو یو کے ویریئنٹ ہے. وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحبہ السلام علیکم, گڈ مارننگ. کرونا کی تیسری لہر بہت زیادہ خطرناک ہے, یہ ہم سمجھ بھی رہے ہیں, لوگوں کو دیکھ کر اندازہ بھی ہو رہا ہے. کیا یہ بات درست ہے؟ اس کے مریضوں کی علامات بھی کیا پہلے جیسی ہیں یا کچھ مختلف ہو گئی ہیں؟ دیکھیے, جہاں تک علامات کا تعلق ہے یہ ویسی ہی ہیں جیسے ووہان وائرس کی تھی اور یا جس طرح کرونا پہلے آیا, لیکن اس میں اور پرانی لہروں میں یہ فرق ہے کہ اس لہر کے اندر انفیکٹیوٹی ریٹ بہت زیادہ ہے, کیونکہ جو کوئی تقریباً 300 سیمپلز ہم نے لاہور, جیلم اور گجرات اور کاڑے سے لیے, ان کو ہم نے جب ٹیسٹ کیا اس میں 70% جو تھا وہ یو کے کا ویریئنٹ تھا, جس کی انفیکٹیوٹی بہت زیادہ. اسی لیے اس وقت بہت تیزی سے کرونا جو ہے وہ پنجاب میں پھیل رہا ہے. لیکن اس کی جہاں تک انٹینسٹی ہے وہ اس سے زیادہ نہیں ہے, صرف انفیکٹیوٹی زیادہ ہے. اور اگر خدا نخواستہ انفیکٹیوٹی زیادہ ہونے کی وجہ سے زیادہ لوگ انفیکٹ ہوئے تو پھر جو 2% سیریس ہوتے ہیں ان کی تعداد بڑھ جائے گی. صحیح. یاسمین صاحبہ, ملک میں کرونا کیسز جو وہ تیزی سے بڑھ رہے ہیں, مگر عوام کی جانب سے ایس او پیز پر عمل نہیں ہو رہا, جیسے کہ ہم پہلے بات بھی کر رہے تھے اس پہ. حکومت اس معاملے سے کیسے نمٹ رہی ہے؟ دیکھیے, میرا خیال ہے یہ تو اب آپ کو سامنے ہے کہ کالج سکولز اور اجتماع کی پابندی لگائی گئی ہے. آپ کے سامنے ہی ہے کہ مارکیٹس جو ہیں اور شام کے وقت دکانیں جو ہیں وہ سب 6 بجے کے قریب بند ہو جاتی ہیں. اسی طریقے سے اب اس ویکینڈ پہ یعنی ہفتہ اتوار جو ہے مکمل ساری دکانیں بھی بند ہوں گی, ہوٹل ریسٹورینٹس بند کر دیے ہیں. لوگوں نے احتجاج اس پر بھی کیا, لیکن ہم اس لیے سمجھانے کی کوشش کریں لوگوں کو کہ یہ وبا جو ہے اگر بہت تیزی سے بڑھی تو اس کا بہت بڑا نقصان ہوگا. انسانی زندگی جو ہے اس کی اہمیت بہت زیادہ ہے, تو ہر قسم کی تدابیریں اختیار کی ہوئی ہیں ہم نے, اور اس میں اسمارٹ لاک ڈاؤنز بھی ہیں, اس کے اندر مائکرو لاک ڈاؤنز بھی ہیں, اور اس کے بعد ایک جو اصرار کر رہے ہیں ہم سب کو کہ جو 60 سال سے زیادہ عمر کے لوگ ہیں وہ مہربانی کر کے اپنے آپ کو ویکسینیٹ کروائیں, جن کے لیے پورے پنجاب کے اندر کوئی تقریباً 114 سینٹرز ہم نے بنائے ہوئے, اور باقی جو لوگ ہیں جن کو ویکسین نہیں لگی وہ مہربانی کر کے. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ, یہ کہا جائے کہ کچھ باتیں سامنے آ رہی ہیں یا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ کرونا کیسز میں اضافہ اتنا زیادہ ہو رہا ہے کہ لاہور کے تمام مرکزی اسپتالوں میں گنجائش تقریباً ختم ہو گئی ہے. یہ بتا دیں کہ کیا یہ بات درست ہے, نہیں ہے, ایسے وقت میں جب پنجاب کے بڑے شہر وبا کی بدترین لہر کی طرف جا رہے ہیں, کسی ہنگامی حالت میں حکومت کیسے متاثرہ افراد کو سنبھالے گی اگر یہ تاثر درست ہے؟ یہ میرا خیال ہے ایک غلط قسم کی افواہ پھیلائی گئی ہے جس سے مجھے بہت افسوس ہوتا ہے. آج ہماری اپنا منسٹری کی طرف سے آلریڈی اسٹیٹمنٹس جا چکی ہیں. ہمارے پاس بہت سارے بیڈز موجود ہیں, 50% کیپیسٹی ہمارے پاس ابھی بھی ہے. ہم لوگ مزید ان میں اضافہ بھی کر رہے ہیں. اس قسم کی جو افواہیں پھیلانے سے لوگوں کو فضول میں پریشان کرنا ہوتا ہے. ایک بات میں کلیئر کرتی جاؤں, سب سے اہم چیز ہے نیچرلی اس وقت کیونکہ میو ہسپتال میں سب سے زیادہ بیڈز ہیں, زیادہ مریض ادھر ہیں, لیکن یہ میں بتاتی چلی جاؤں لاہور جیسے شہر کے اندر 50% کیپیسٹی پہ ہمارے پاس ہائی ڈیپینڈنسی یونٹس میں بھی جگہ موجود ہے, ہمارے پاس وینٹیلیٹرز بھی موجود ہیں. اہم چیز یہ ہے کہ مریض کو ہسپتال لے کے جاتے وقت آپ مہربانی کر کے 1122 سے آپ کہیں 1122 آپ کو اس ہسپتال میں لے کے جائے گی
जहाँ कैपेसिटी है और जहाँ बेड्स मौजूद हैं। जिन हॉस्पिटल्स के अंदर कम कैपेसिटी है उसकी जगह वो दूसरे अस्पतालों में लेके जाएंगे। इसलिए बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। हर तरीके से हुकूमत ने बंदोबस्त किया हुआ है, बेड्स का है, दवाइयों का बंदोबस्त हुआ हुआ है। आपके जो मुआलिज हैं वो दिन रात काम कर रहे हैं आपकी सेहत के लिए। तो मेरा ख्याल है इस तरह की बात कहनी जो है वो जाती है। सही। डॉक्टर साहिबा, बहुत सारे नौजवान जो हैं, बल्कि सारे बाहर निकलते हैं, जॉब्स पे जाते हैं, वो लोग भी ये चाहते हैं कि उनको भी वैक्सीन लगवाई जाए। तो 60 साल से जो कम उम्र अफराद हैं उनको कोरोना वैक्सीन कब तक शुरू कर दी जाएगी? क्या वैक्सीन के किसी किस्म के कोई साइड इफेक्ट्स भी सामने आए हैं? साइनोफार्म जो इस वक्त वैक्सीन लग रही है, अल्हम्दुलिल्लाह उसका किसी किस्म का साइड इफेक्ट आपको पता है कि अब तक रिपोर्ट नहीं हुआ। कोई तकरीबन 1.5 लाख हेल्थ केयर वर्कर्स और इसके अलावा 70,000 से ज्यादा बुजुर्गवार जो हैं उनको हम लगा चुके हैं वैक्सीन। अल्हम्दुलिल्लाह किसी ने किसी किस्म की कोई शिकायत नहीं की। और इस वक्त हमारी वैक्सीनेशन सेंटर जो हैं वो चल रहे हैं 60 साल से ज्यादा उम्र के। जब 60 साल से ज्यादा उम्र के लोग जो हैं उनकी वैक्सीनेशन मुकम्मल होगी तो फिर 55 साल से ज्यादा लोग जो हैं उनकी वैक्सीनेशन शुरू होगी। अच्छा। क्योंकि ये वो ग्रुप है जो सबसे ज्यादा वल्नरेबल होता है या इन लोगों में सबसे ज्यादा कॉम्प्लिकेशंस होती है। और क्योंकि कॉम्प्लिकेशंस होने की वजह से फिर फर्टिलिटी का चांस भी बढ़ जाता है। इसी वजह से पहले इस ग्रुप को लगा रहे हैं और इंशाल्लाह उम्मीद है कि इस ग्रुप को लगाने के साथ ही हमारी जो फर्टिलिटी रेट है। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, बहुत शुक्रिया आपका। पाकिस्तान से आप बात कर रही थी, एहतियात कीजिए। और ये जो तासुर दिया जा रहा है कि इस वक्त अस्पतालों में जगह कम पड़ गई है, बेड खाली नहीं है, उन्होंने ये भी बात की कि हम इस हवाले से प्रेस रिलीज़ भी जारी कर रहे हैं कि ऐसी बात नहीं है, ये सोशल मीडिया के ऊपर गलत खबरें फैलाई जा रही हैं। लेकिन साथ ही उन्होंने ये बताया कि जो यूके वेरिएंट है ये बहुत तेज़ी से इशाल फैल रहा है। जो पिछली हमने पहली और दूसरी लहर थी उससे ज़्यादा तेज़ी से, इसीलिए कहा जा रहा है कि तीसरी लहर जो है वो इंतहाई खतरनाक है और एहतियात पहले से भी ज्यादा बढ़ा देनी चाहिए। ये तो बात होगी कोरोना वायरस की, जिससे हमारी पूरी इस वक्त दुनिया ही मुतासिर हो रही है। जो हमारे अपने मुल्क की सूरत हाल है, सियासी सूरत हाल, उस पर बात कर लेते हैं कि अपोजिशन जमातों के दरमियान होने वाली चपक्लश के बाद मुल्क का सियासी मंजर जो है वो कुछ तब्दील हो गया है। पीडीएम में दरारें पड़ने के बाद जहां हुकूमत ने सुख का सांस लिया है, वहीं पर अपोजिशन जमातों के दरमियान एक नई महाजराई का इम्कान भी पैदा हो गया है। हाँ जी, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी दोनों सेनेट में अपना अपना अपोजिशन लीडर लाने पर तुल गई हैं। पहले ये फैसला हुआ था कि चेयरमैन सेनेट पीपल्स पार्टी का होगा, JUIF से डेप्यूटी चेयरमैन सेनेट होगा, और जबकि अपोजिशन लीडर जो है वो नून लीग से होगा। लेकिन ज़राए के मुताबिक पीपल्स पार्टी की जानिब से शहरी रहमान को अपोजिशन लीडर नामजद किए जाने का इम्कान है, जबकि नून लीग जो है वो आजम नज़ीर तारड़ को अपोजिशन लीडर बनाना चाहती है। और इस पे एतराज़ात जो हैं वो पीपल्स पार्टी के हैं। और इस वक्त महाजराई का इम्कान भी जाहिर किया जा रहा है। जराए का कहना है कि पीपल्स पार्टी के पास सेनेट में अपने 21 वोट हैं, जबकि ANP और BNP मेंगल के 2 अरकान हैं और दोनों जमातों ने PP को हिमायत करने की यकीन दहानी करा दी है। अब देखते हैं कि ये यकीन दहानी ही है या वाकई वोट उनकी जानिब भी जाता है। इसमें ये भी देखना होगा कि क्या इस दफ़ा जमात इस्लामी का जो एक रुकन है वो किसी के एप्लीकेशन पे साइन करते हैं या अपने आप को अलहदा ही रखते हैं, क्योंकि हैं तो वो अपोजिशन के अंदर, लेकिन क्या इस अपोजिशन का हिस्सा बनने को तैयार भी हैं या नहीं है। जबकि सेनेट में नून लीग की 18 और JUI की 5 नशिस्तें और मौलाना फजलुर रहमान और नवाज शरीफ के दरमियान बहुत ही आम टेलीफोनिक राबता भी हुआ है, जिसमें दोनों रहनुमाओं ने इत्तफाक किया कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस्तीफे देकर लॉन्ग मार्च में शिरकत करती है तो ठीक है, वरना नौजमाती मैदान में आ जाएंगे। बिल्कुल ऐसा ही है। मतलब पीपल्स पार्टी को साइड पे करने की भी सोची जा रहा है कि कर दिया जा सकता है, क्योंकि इस्तीफे तो उनकी जानिब से आएंगे नहीं। जबकि मौलाना फजलुर रहमान ने इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब करते हुए ये भी कहा कि जो जेल नहीं जा सकता वो सियासत नहीं कर सकता। और वो कामयाब लीडर सुनने में भी आता है कि वो कामयाब लीडर नहीं होता, ये बुज़दिली नहीं बर्दाश्त का काम है, उनकी जानिब से ये कहा गया है। बिल्कुल ऐसा ही है। और अगर हम बात करें PDM के मुस्तकबिल की सारी सूरत हाल को देखते हुए तो बहुत ही मुस्तकबिल जो है वो क्वेश्चन मार्क लग गया उसके ऊपर कि क्या इसका मुस्तकबिल होगा नहीं होगा, मुस्तकबिल क्या हो सकता है, क्या पीपल्स पार्टी वाकई साइड पर हो रही है। बात करने की कोशिश करेंगे जी के रहनुमा मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मौलाना साहब अस्सलाम वालेकुम। PDM सेनेट में अपोजिशन लीडर के नाम पर मुत्तफिक क्यों नहीं हो पा रही है, वजह क्या है? ये बातें तो पहले तय नहीं हो गई थी? क्या JUI भी सोच रही है कि शायद अपोजिशन लीडर हमारा हो जाए तो बेहतर होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सेनेट चेयरमैन के इलेक्शन से कबल जो
پی ڈی ایم نے فیصلہ کیا وہ یہ کہ پیپلز پارٹی چیئرمین کا الیکشن لڑے گی، جے یو آئی ڈپٹی چیئرمین، اور قائد حزب اختلاف مسلم لیگ کے لیے رکھا گیا۔ یہ ایک فیصلہ ہوا۔ اب ہم چاہتے ہیں اسی فیصلے پر عمل درآمد ہو تاکہ پی ڈی ایم کے جو فیصلے ہیں وہ باعتماد بھی ہوں اور سمجھا جائے کہ جو فیصلے ہوتے ہیں ان پر عمل درآمد نہیں ہوتا ہے۔ تو ہماری تو رائے یہ ہے کہ چونکہ مسلم لیگ کے لیے اپوزیشن لیڈر متعین کیا گیا، اب مسلم لیگ جس کو چاہے جس شخصیت کو نامزد کر سکتے۔ صحیح مولانا صاحب، پیپلز پارٹی جو ہے وہ شری رحمان اور نون لیگ اعظم نذیر تارڑ کو اپوزیشن لیڈر بنانا چاہتی ہے، جے یو آئی کس کو سپورٹ کرے گی؟ دیکھیں، اگر پیپلز پارٹی نہیں بنتی تو پھر اس طرح تو پھر ہم بھی حق رکھتے ہیں کہ ہم بھی اپوزیشن لیڈر کے لیے میدان میں آئیں، لیکن میرا خیال ہے کہ جو فیصلہ ہوا ہے اس کے مطابق وہ اس میں خیر و برکت ہے۔ دیکھیں، میں تو یہاں تک کہتا ہوں کہ پی ڈی ایم اگرچہ ایک جماعت نہیں ہے، 10 جماعتوں کا مجموعہ ہے، مگر اتحاد و اتفاق میں خیر و برکت ہے۔ آپ نے دیکھا ضمنی الیکشن ہم نے مل کے لڑا تو اس کے نتائج بہت خوب آئے۔ پھر ہم نے سینٹ کا الیکشن لڑا، اس کے بھی بہت اچھے نتائج آئے۔ لیکن اگر کہیں خدا نخواستہ بدنیتی پیدا ہوتی ہے تو پھر آپ کو چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کے الیکشن میں آپ دیکھتے ہیں کہ کیا نتائج آئے۔ تو آگے بھی میں چاہتا ہوں کہ یو آئی چاہتی ہے کہ ہم اپنے فیصلے کریں، پھر ان پر عمل درآمد بھی کریں۔ اگر مسلم لیگ کے حق میں فیصلہ ہوا ہے تو میں تو سمجھتا ہوں کہ بالکل ٹھیک ہے۔ عبدالغفور حیدری صاحب، ہمیں یہ بتائیں کہ اب پیپلز پارٹی جب شہری رحمان کو بنوانا چاہ رہی ہے، اس طرح کی باتیں سامنے آ رہی ہیں، تو پھر یہ تو واضح ہو گیا کہ پی ڈی ایم کے اندر اختلافات صرف استعفوں کا نہیں ہے، اپوزیشن لیڈر کے اوپر بھی اختلافات ہیں، تو یعنی کہ پھوٹ کی یہ واضح نشاندہی ہے کہ بہت زیادہ اختلافات ہیں، ایک آدھ بات پر نہیں ہے۔ دیکھیے، اس پر بھی کوئی اختلاف نہیں تھا، لیکن اندر میرے خیال میں کوئی بدنیتی شامل تھی۔ جو کہا گیا کہ نام کے اوپر مہر لگایا جائے، اور جو نام کے اوپر مہر لگے وہی ووٹ پریزائڈنگ آفیسر نے مسترد کیے۔ تو ایک ووٹ تو بالکل بھی دونوں ناموں کے ساتھ لگا تھا۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اتحاد اتفاق میں برکت ہے، اور کہیں اگر خدا نخواستہ نیت میں فضول ہو تو اس کا نقصان ہوتا ہے۔ پھر آپ دیکھیے کہ وہ 7 ووٹ جو مجھے ملنے تھے، اب جناب یوسف رضا گیلانی کے الیکشن کے بعد تو وہ چیز بالکل بھی نہیں رہی، کوئی ووٹ غلط نہیں ہوگا اور 49 ووٹ ہمیں ملیں گے۔ لیکن آپ نے دیکھا کہ وہ ووٹ پھر مجھے نہیں ملے۔ اب کیوں ملے؟ کس کے کہنے پر نہیں ملے؟ کوئی ضمیر فروشی ہوئی، کوئی بدیانتی ہوئی، کوئی ہاسٹڈنگ ہوئی، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ بدترین ہاسٹڈنگ ہے جو سینٹ میں ہوا۔ اب پی ڈی ایم کو سوچنا چاہیے کہ جہاں بدنیتی ہوگی وہاں مولانا صاحب، اتفاق میں برکت ہے، لیکن یہ اتفاق ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ بہرحال پیپلز پارٹی جو ہے 25 سینیٹرز کے دستخط والی درخواست چند روز میں سینٹ سیکریٹریٹ میں دے گی۔ نمبر گیم کے لحاظ سے کیا پیپلز پارٹی کا اس سیٹ پر حق نہیں؟ دیکھیے، میں اس حوالے سے تو مجاز نہیں ہوں کہ حق تو بنتا ہے لیگ کا، اس لیے کہ یہ منصب تقسیم ہوئے۔ اب اگر اس فیصلے پر پیپلز پارٹی نہیں رہتی تو پھر پی ڈی ایم جو فیصلے کرتی ہے ان کو اگر میں کل چیلنج کروں، پیپلز پارٹی چیلنج کرے تو اس کی کوئی اہمیت ختم ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے ہماری درخواست ہے کہ جو فیصلے ہوئے ان پر عمل درآمد۔ ٹھیک ہے۔ عبدالغفور حیدری صاحب، یہ بتائیں کہ فضل الرحمان صاحب، مولانا صاحب نہیں منا پائے پیپلز پارٹی کو کہ وہ استعفے دے دیں، لیکن کیا اس بات پر متفق ہو پائے گی پوری پی ڈی ایم کے امیدوار ایک لایا جائے اپوزیشن لیڈر کے لیے، یا اس پہ بھی کامیاب نہیں ہوں گے مولانا صاحب؟ دیکھیے، مولانا فضل الرحمان صاحب وہ پی ڈی ایم کے سربراہ ہیں، ان کی ذمہ داری میں یہ بات آتی ہے، وہ ضرور کوشش کریں گے پی ڈی ایم کو بچانے کے لیے۔
صحیح مولانا صاحب، اب پی ڈی ایم کا اتحاد دوراہے پر پہنچ چکا ہے، استعفوں کے معاملے پر لانگ مارچ اور خود پی ڈی ایم کا مستقبل جو وہ خطرے میں پڑ چکے ہیں. اب تو پیپلز پارٹی اور نواز لیگ کھل کر جو ہے وہ بیان بازی بھی شروع کر چکے ہیں، تو کیا اب نواز لیگ اور مولانا فضل الرحمان نیا سیاسی سفر شروع کریں گے؟ دیکھیں، پی ڈی ایم تو ہے، ابھی پیپلز پارٹی نے بھی نکلنے کا فیصلہ نہیں کیا ہے. جہاں تک بیان بازی کا تعلق ہے، بیان بازیاں تو ہوتی رہتی ہیں. ظاہر ہے کہ پی ڈی ایم مختلف جماعتوں کا مجموعہ ہے، مختلف نظریات کا مجموعہ ہے. ہم تو کم سے کم مشترکات پہ جو ہے وہ اتحادیں بنتی ہیں اس قسم کی. اور پھر پی ڈی ایم ایک تحریک ہے، کوئی انتخابی اتحاد نہیں ہے. لیکن ضمنی انتخابات میں ہم نے ایک دوسرے کی مدد کی تو اس کا نتیجہ ہم سب کے سامنے ہے، پوری قوم کے سامنے. اب بھی میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ بیان بازی کے بجائے پی ڈی ایم کو متحد کر. بالکل ٹھیک ہے. یہ بھی بتائیے گا کہ آپ لوگوں کے اجلاس کی خبریں پہلے ہی باہر آنا شروع ہو گئی تھی، باتیں لیک ہو گئی تھی. آصف علی زرداری صاحب مطالبہ کر رہے تھے کہ پہلے نواز شریف صاحب ملک واپس آئیں، جد و جہد کریں، پھر جو ہے استعفوں کے اوپر بات کریں گے. کیا آپ کو نہیں لگتا کہ ایسی گفتگو کے بعد اب نون لیگ اور پیپلز پارٹی تو کم از کم ایک دوسرے کے قریب نہیں آ سکیں گی؟ دیکھیے، یہ مطالبہ زرداری صاحب بڑے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ بڑوں کی غلطی پکڑنا بھی غلطی ہے. اس بارے میں مناسب تو نہیں ہے کہ میں اس بات پہ تبصرہ کروں. لیکن اگر ایک آدمی بیمار ہے اور ڈاکٹروں نے بشمول حکومت سب نے مل کر ان کو اجازت دی جان بچانے کا، اگر وہ اپنا علاج کروا رہے ہیں، بیمار ہے، تو اس کی بیماری سے ہمیں نہیں کھیلنا چاہیے. ہاں، میاں نواز شریف کی جماعت یہاں متحرک نہ ہو اور تحریک میں ہم کہیں سے کوئی چھول نہیں دیں. بلا وجہ اگر ہم مطالبہ کریں کہ خواہ نواز شریف آئے تو ان کی جان کو ہلاکت میں کیوں ڈالیں. ہاں، یہاں کچھ تحریک، لیکن پھر بھی بیمار شخص کو یہاں بلا کے اس سے ہم نے کیا کام لینا تھا. ابھی زرداری صاحب ہے، خود بیمار ہے، گھر میں ہے، خود ویڈیو لنک پہ بات کرتا ہے. نواز شریف بھی وہاں سے ویڈیو لنک پہ بات کرتا ہے، تو ویڈیو لنک سے وہ گھر سے بھی بات کر سکتا ہے یا بیٹھے بھی بات کر سکتا ہے. اور اس طرح میرے خیال میں ایسے چیزوں کو یا کسی کی مجبوری سے غلط فائدہ بالکل ٹھیک ہے. رہنما جے یو آئی فے سینیٹر عبدالغفور حیدری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت شکریہ عبدالغفور حیدری صاحب. سب سویرے پاکستان سے آپ نے بات کی. اب معاملہ تو پیپلز پارٹی کے کورٹ میں ہے. انشاءاللہ اب 4 اپریل کو جب برسی ہوگی ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی، جو کہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ آپ پنڈی میں آئیں گے لیاقت باغ میں، اور اس کے بعد جو ہے ان کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہوگا اور وہ فیصلہ کرے گی استعفے دینے یا کہ نہیں دینے. تو اب تب تک انتظار کرنا ہوگا. ویسے مشکلات ہی ہیں پی ڈی ایم کے لیے. بالکل بالکل اختلافات ہیں، لیکن دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. چلیں ایک بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد آپ کو پھر ملتے ہیں. اسٹے ود اس. صبح سویرے